Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز آج جمعہ کا دن ہے اور اسلامی کیلنڈر اور اسلامی مہینہ ماہ ذلحج جو آخری مہینہ ہے اسلامی سن کا ماہ ذلحج کی آج 14 تاریخ ہے 14 ذلحج 1440 ہجری اور انگریزی تاریخ آج 16 اگست 2019 14 ذلحج کے معنی یہ ہے کہ ابھی دو دن قبل ہم اور آپ قربانی کے عمل سے اور قربانی کے فریضے سے فارغ ہوئے ہیں اہل سنت والجماعت کے مطابق قربانی 3 دن ہے 10, 11 اور 12 بعض حضرات کے یہاں 13 کو بھی ہے لیکن جمہور علماء کے نزدیک 3 دن ہے بس
لیکن ایام تشریق یہ 9 ذی‌الحج سے شروع ہو کر کل یہ مکمل ہوئے ہیں 23 نمازوں پر، گویا کہ گزشتہ جو تاریخ تھی وہ 13 ذی‌الحج تھی، 9 ذی‌الحج سے لگا کے 13 ذی‌الحج 5 دن ہیں، لیکن عصر کی نماز تک وہ تکبیر پڑھی گئی اور پھر 23 نمازوں میں پڑھی جاتی ہے، پھر اس کے بعد یہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. بہرحال قربانی کے دن ایام نہر کہلاتے ہیں اور تکبیرات کے پڑھنے کے دن جو ہیں یہ ایام تشریق کہلاتے ہیں. دونوں بہت بڑی سعادت کی چیزیں. اب ہم اور آپ ایام نہر سے بھی فارغ ہو گئے، ایام تشریق سے بھی فارغ ہو گئے. آج کی نشست جمعہ کا بیان جس کو آپ سمجھے ہیں وہ ایک مضمون ہے جو ہم نے اپنے والد محترم سے سنا، انہوں نے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے سنا ہوگا، اور اوپر مجھے نہیں معلوم کہ اور کہاں سے یہ سلسلہ چلا رہا ہے. تو یہ نقلاً بعد نقلاً یہ ہوتا ہوا ہم تک پہنچا ہے ذی‌الحج کا یہ جمعہ، کہ جو قربانی کے دن گزرنے کے بعد جو جمعہ آتا ہے اس میں یہ ایک مضمون ہے. اور اگر آپ سنے ہوئے ہیں تو سمجھ جائیں گے، نہیں سنے ہوئے ہیں تو آپ سوچیں گے کہ پتہ نہیں کون سا مضمون ہے، لیکن یہ تو طے شدہ بات ہے کہ جمعے کے دن کوئی مضمون ہو یا بات ہو یا گفتگو ہو تو وہ بہرحال اللہ اور رسول کی ہی بات ہوتی ہے یا صحابہ کی بات ہوتی ہے. تو یہ قرآن کریم کی میں نے آیت پڑھی ہے اور ہر سال یہ اسی جمعے میں پڑھی جاتی ہے جو ذی‌الحج ایام نہر قربانی کے بعد جو جمعہ آتا ہے. سب سے پہلے تو میں یہ بھی عرض کر دوں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں کو قربانی جنہوں نے کی گائے کی شکل میں، بکرے کی شکل میں، دمبے کی شکل میں، اونٹ کی شکل میں، یا ان کے نر مادہ دونوں کی شکل میں، تو اللہ تعالیٰ ان سب حضرات کو یہ قربانی مبارک فرمائے، ان کے حق میں بہتری کا ذریعہ بنا دیا. جیسا کہ یہ عمل قرب کا عمل ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑا قرب رکھا ہے. جو بندہ قربانی کرتا ہے وہ بہرحال اللہ کا مقرب بن جاتا ہے، اور پھر اس کی فضیلت ہے. یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہ اس واقعے کی یادگار ہے، اسوہ ابراہیمی، سنت ابراہیمی، کہ جو انہوں نے اپنے اکلوتے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے قربانی اور گویا ذبح کا ارادہ کیا، ارادہ ہی نہیں بلکہ باقاعدہ قریب آ گئے ذبح کے. تو یہ ایک واقعہ بڑا یادگار ہے اور ظاہر ہے کہ آج تک یہ چلا آ رہا ہے. دسویں ذی‌الحج کو ہر مسلمان یاد رکھتا ہے کہ ہماری کیا ذمہ داری ہے. قربانی سے فارغ ہو گئے اور اب یہ مضمون آج کا اس کا تعلق اسی قربانی سے ہے.
جو قربانی ہم اور آپ کر کے فارغ ہوئے ہیں پرسوں تک یا کل تک، تو اس قربانی سے اس مضمون کا اس لیے تعلق ہے کہ ہمیں اور آپ کو یہ تو بات طے شدہ ہے کہ ہر چیز سے کوئی سبق ملتا بھی ہے اور ملنا لینا چاہیے بھی. یہ جملہ بڑا مشہور ہے کہ صاحب انہوں نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا. آپ جانتے ہیں یہ بڑا مشہور چلا آ رہا ہے، ماضی سے سبق نہیں سیکھا، ماضی سے سبق نہیں سیکھا. تو حقیقت تو یہ ہے کہ دنیا میں ہر وقت ہر لمحے ایسے حالات آتے ہیں کہ جس سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے اور سبق حاصل کرنا چاہیے. اس آیت میں قرآن کریم نے ایک واقعے کا ذکر فرمایا، یعنی اللہ نے، اور وہ واقعہ بنی اسرائیل میں پیش آیا. بنی اسرائیل میں یہ ایک واقعہ پیش آیا ہے کہ ایک شخص بڑا مالدار تھا، جیسے اس زمانے میں بھی ہوتے ہیں مالدار ہر دور میں ہر زمانے میں. اہل دولت اہل ثروت مالدار، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بعضی باتیں کس جذبے سے فرما دی مجھے نہیں معلوم، وہ بہت سی چیزیں ہیں الگ ہیں. فرمایا ہر شخص مالدار ہے، جس کی جیب میں ایک آنا ہے وہ بھی تو مالدار ہے، اس وقت ایک آنے کی بڑی ویلیو ہوتی تھی. جس کی جیب میں ایک روپیہ ہے وہ بھی مالدار ہے، اس لیے کہ مال روپے پیسے کا نام مال ہے. تو جب وہ میری جیب میں ہے تو میں بھی مالدار، آپ کی جیب میں تو آپ بھی مالدار. تو یہ کچھ مثال کے لیے حضرت تھانوی نے یہ بات فرمائی. لیکن اصطلاح میں عام دستور کے مطابق مالدار اس شخص کو کہا جاتا ہے کہ جس کی دولت بہرحال لوگوں کے علم میں ہو کہ بھئی یہ بڑا مالدار ہے، پیسے والا ہے، اس کا رہنا سہنا، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کے گویا جتنے بھی اس کے معمولات ہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بڑا مالدار ہے. اور مالدار جائز طریقے پہ بھی ہوتے ہیں، ناجائز بھی ہوتے ہیں، حلال طریقے پر بھی. اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کو اہل دولت بنایا، اہل ثروت بنایا، حلال جائز. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت مالدار تھے، جائز اور حلال طریقے سے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالدار نہیں تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کے تاجر تھے اور بہت پیسے والے تھے. تو بہت سی مثالیں آپ کو صحابہ میں، اولیاء اللہ میں، بزرگان دین میں، امام ابو حنیفہ کے بارے میں لکھا ہے، وہ بھی بڑے مالدار تھے. امام ابو حنیفہ، امام اعظم، امام ابو حنیفہ کے بارے میں مولانا عبد الماجد دریابادی نے، جن کو میں نے نہیں دیکھا، کراچی ہی میں وہ مدفون ہیں، اس مسجد میں بھی آتے تھے، مولانا عبد الماجد دریابادی اور یا مولانا مناظر احسن گیلانی، یہ دونوں شخصیتیں یہاں پر آئی ہیں. ہمارے والد سے ان کا تعلق تھا، یہاں بیان بھی فرمایا اس مسجد میں، اس نئی مسجد میں نہیں، پرانی جب تعمیر تھی. تو مولانا عبد الماجد دریابادی ایک تاریخی شخصیت ہے،
اور ہمارے والد سے ان کا تعلق تھا. تعلق سے مراد یہ کہ وہ بڑے تھے عمر میں, مرتبے میں, ہمارے والد ان سے چھوٹے تھے, برابر نہیں تھے. مولانا عبد الماجد دریابادی کے حوالے سے ایک بات تو میں نے یہ سنی تھی اپنے والد محترم سے کہ انہوں نے علامہ اقبال کے بارے میں یہ بات فرمائی, اور سنی سنائی نہیں بلکہ دیکھی ہوئی. فرمایا کہ علامہ اقبال, ڈاکٹر محمد اقبال, شاعر مشرق, وہ جب تلاوت کرتے تھے قرآن کریم کی, انہوں نے خود دیکھا. فرمایا کہ جب وہ تلاوت کرتے تھے تو اتنا گریہ ان پر طاری ہوتا تھا, رونا, اور رو رہے ہیں, آہ و بکا ہو رہی ہے, تلاوت بھی ہو رہی ہے. اب آپ غور فرمائیے, بظاہر تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی, لیکن مولانا عبد الماجد دریابادی کو کون سی آپ کی کوئی حمایت لینی ہے یا کون, کوئی چھڑخانی بھی نہیں. اتنی بڑی بات تو معاف کیجئے, اگر کوئی مجھ سے پوچھے جی آپ کے والد تلاوت کرتے ہوئے روتے تھے, میں تو کہوں گا نہیں روتے تھے. وہ ویسے کوئی گریہ طاری ہو جائے کچھ پڑھنے پر, وہ تو ہمارے اوپر بھی ہو جاتا ہے. ان کا معمول یہ تھا کہ روزانہ جب وہ تلاوت کرتے تھے قرآن کریم, کھول کے بیٹھتے تھے, تو ان کے بقول یہ ہے کہ علامہ اقبال اتنا روتے تھے تلاوت کرتے ہوئے کہ اب وہ آنسو گر رہے ہیں, قرآن کریم پہ ٹپک رہے ہیں, گیلا ہو گیا قرآن کریم. تو یہ جملے سن کے آپ حیران ہوں گے. فرمایا کہ ان کا قرآن گیلا ہو جاتا تھا تو اس کو دھوپ میں رکھا جاتا تھا سکھانے کے لیے. اللہ تعالیٰ علامہ اقبال کے درجات کو بلند فرمائے. بہرحال ہمیں نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ کو کس کی کون سی ادا پسند آ جائے. تو مولانا عبد الماجد دریابادی نے یہ لکھا ہے, میں نے اپنے والد سے یہیں پر سنا اور بارہا سنا. فرماتے تھے کہ امام ابو حنیفہ اتنے مالدار تھے, اتنے پیسے والے تھے کہ امام ابو حنیفہ اس زمانے میں انہیں اسٹیٹ بینک سمجھا جاتا تھا. اسٹیٹ بینک, یہ جتنے بھی بینک کھلتے ہیں آپ کے شہر میں, ملک میں, یہ اسٹیٹ بینک کے تحت ماتحت ہوتے ہیں, وہ مرکزی بینک ہے. تو امام ابو حنیفہ اتنے پیسے والے, اتنی دولت, اتنا روپیہ, یہ لکھا ہے انہوں نے کہ اتنا پیسہ تھا کہ ان کو لوگ اسٹیٹ بینک کا ان کو درج, یعنی اسٹیٹ بینک سمجھے جاتے تھے. اس وقت اسٹیٹ بینک کا کیا تصور تھا کیا نہیں, لیکن اتنی دولت ان کے پاس تھی. آپ سوچئے تھوڑی دیر کے لیے, اب تو خیر وہ وقت آ گیا کہ مسٹر ہوں یا انگریزی پڑھے لکھے ہوں یا داڑھی منڈانے والے ہوں, مرد ہوں, عورتیں ہوں, سب پکڑ میں آ رہے ہیں, یہ دولت کہاں سے آئی, یہ پیسہ کہاں سے آیا. تو مولویوں کے پاس تو اتنا آتا ہی نہیں ہے جو ان کو کوئی پکڑے, باقی یہ کہ کسی کے پاس ہو تو وہ جانے. لیکن بے خوف تو کسی کو بھی نہیں رہنا چاہیے, پتہ نہیں کب کس کو کس بنیاد پہ کوئی پکڑ لے, وہ حالات ہیں. تو امام ابو حنیفہ اتنے بڑے دولت مند تھے, آپ سوچئے تو, یعنی اس زمانے میں اگر آپ, میں ایک عوامی انداز میں ان کا ذکر کروں جیسے لوگوں کے آج کل کے مزاج ہیں, طور طریقے ہیں بات, کہ یار مولوی کے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, یہ نہیں کہ بھائی وہ حضرت مولانا فلاں کے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, بس پیسہ آ رہا ہے تو ڈی گریڈ ہو گئے, نظروں سے گر گئے, ان کے پاس پیسہ کیوں آ گیا,
یہ آج بھی ایک سوال ہے کہ بھائی پیسہ میرے پاس ہو، ان کے پاس ہو، کسی گویا اسمگلر کے پاس ہو، سودی کاروبار کرنے والے کے پاس ہو، اور کوئی ہو، جوا کھیلنے والے کے پاس ہو، لیکن مولانا کے پاس کہاں سے آ گیا، اس مولوی کے پاس کہاں سے؟ اتنی تعجب خیز بات ہے کہ امام ابو حنیفہ کے بارے میں لکھا ہے کہ اتنے دولت مند تھے کہ لوگ انہیں اسٹیٹ بینک سمجھتے تھے. اور میرے والد نے ایک واقعہ بھی سنایا، فرمایا کہ امام ابو حنیفہ چلے جا رہے تھے، جیسے ہم لوگ نکل جائیں اپنے علاقے میں، ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں، تو امام ابو حنیفہ کو دیکھ کے ایک شخص تیز تیز بھاگنے لگا، چھپنے لگا، امام صاحب کو دیکھا اور دوڑنے لگا، بھاگنے لگا، چھپنے لگا، ان کی نظر پڑ گئی کہ یہ مجھے دیکھ کے بھاگا. امام ابو حنیفہ کو خیال آیا کہ بھائی ایسی کیا بات ہے، میری تو کوئی جنگ نہیں ہے، میرا کوئی جھگڑا نہیں ہے، لڑائی نہیں ہے. ایک جستجو پیدا ہوئی کہ اسے پکڑو، پوچھو اس سے کہ یہ کیوں بھاگا کیوں تو. اگر نفرت ہے میرے ساتھ تو پتہ چل جائے، اگر کوئی اور ایسی بات ہے تو پتہ تو چلے کہ بھائی میں نے کوئی داداگیری دکھائی ہو. بھاگ رہا ہے امام ابو حنیفہ بھی، بھاگ رہا ہے. مولویوں کے بظاہر شایع نشان نہیں ہے بھاگنا دوڑنا، لیکن وہ بھاگ رہے ہیں اس لیے کہ جستجو یہ ہے یہ بھاگا کیوں. جہاں جہاں وہ جا، اور اب اس پہ اور بھی خوف طاری ہو گیا کہ یہ تو میرے پیچھے آ گئے. وہ اتفاق یہ کہ اس کی بدنصیبی تھی، یہ جو بھی ایک گلی میں جو مڑا وہ گلی بند تھی، امام ابو حنیفہ نے اسے پکڑ لیا. اتنے بڑے امام، یہ امام ابو حنیفہ ہی کا تو مسلک ہے کہ آپ 10, 11, 12 ذی‌الحج کو قربانی ختم کر دیں، اور یہ نماز جو ہم پڑھتے ہیں اور یہ آمین دل میں کہتے ہیں، یہ سب امام ابو حنیفہ ہی کے تو مسلک ہیں. ہم سب حنفی ہیں. ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، افغانستان، ترکی، یہ سب کے سب ممالک جو ہیں یہ حنفی مسلک پر ہیں، اور چاروں مسلک جو ہیں وہ برحق ہیں. حنفی مسلک، شافعی، حنبلی اور مالکی، کوئی مسلک غلط نہیں ہے. کسی مسلک کو برا کہنا جائز نہیں ہے. اپنے مسلک کو آپ سمجھ لیں کہ بھائی ہمارا مسلک بڑا اچھا ہے، لیکن دوسرے کے مسلک کو برا کہنا اس کی اجازت نہیں ہے. اور جو لوگ امام ابو حنیفہ کی مخالفت کرتے ہیں وہ جانتے ہیں، مجھے نہیں معلوم کس بنیاد پہ کرتے ہیں. تو امام ابو حنیفہ نے اسے پکڑ لیا اور یہ پوچھا، وہ کانپ رہا ہے، یہ پوچھا کہ بھائی میں، مجھے کچھ نہیں معلوم کہ تو مجھ سے بھاگ، مجھے صرف اتنا بتا دے کہ تو مجھے دیکھ کے بھاگا کیوں، مجھے یہ پتہ چل جائے، میرے علم میں آ جائے کہ وجہ کیا ہے مجھے دیکھ کے بھاگ رہا. تو وہ بیچارہ، اس نے اپنا سانس قابو میں کیا اور بڑا بہت جب ذرا سا بولنے کے قابل ہوا، کہنے لگا کہ جی بات یہ ہے، آج سے پتہ نہیں کتنے سال پہلے، 5 سال 10 سال 8 سال اتنے سال پہلے میں نے آپ سے 10,000 دینار، درہم کم ہوتے ہیں دینار زیادہ ہوتا ہے، 10,000 دینار میں نے آپ سے قرض لیا تھا، وہ میں دے نہیں سکا اور آپ سے چھپتا پھرتا تھا، آج اتفاق سے نظر پڑ گئی تو میں بھاگنے لگا، آپ نے مجھے پکڑ لیا. میں نے اپنے والد سے سنا. آپ اندازہ لگائیے امام ابو حنیفہ کی دولت، امام ابو حنیفہ کا ظرف، امام صاحب کے اخلاق. امام ابو حنیفہ مسکرائے،
فرمایا کہ میں قسم خدا کی کھا کے کہتا ہوں کہ میرے تو علم بھی نہیں ہے کہ میں نے تجھے کب قرض دیا تھا، لیکن اگر تو کہتا ہے، اعتراف کرتا ہے کہ تو نے مجھے قرض دیا، میں نے تجھے قرض دیا تھا، تو اور اب تو اس قابل نہیں ہے کہ دے سکے، میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں نے یہ قرضہ معاف کر دیا. آپ بتائیے، قرضہ معاف کرنا کیا یہ کسی غریب آدمی کا کام ہے؟ غریب آدمی تو اول تو قرضہ ہی نہیں دے گا، اور اگر دے گا تو کہے گا بھائی دے دینا، جب تاریخ آئے گی تو چکر لگائے گا. امام ابو حنیفہ کی دولت اتنی ہے کہ انہیں یہ یاد بھی نہیں رہا کہ میں نے کسے قرض دیا تھا اور پھر معاف کر دیا. تو فرمایا کہ امام ابو حنیفہ اتنے بڑے دولت مند تھے، ایک ذرا سا اشکال آپ میں تو نہیں پیدا ہوگا، آپ تو عاشق ہیں دین کے، شریعت کے، اسلام کے، لیکن بہرحال آوازیں پہنچتی ہیں ادھر ادھر، اور یہ چیزیں کوئی یہ نہیں ہے میں آج نئی بات سنا رہا ہوں، اپنے والد کی باتیں یاد آ جاتی ہیں سنا دیتا ہوں. یہ دولت آئی کیسے؟ یہ مسئلہ جو ہے بجائے اس کے کہ بعد میں کوئی غور کرے، اور امام ابو حنیفہ کوئی جنگل میں نہیں رہتے تھے کہ جی یہاں تو کوئی قانون ہی نہیں ہے، ان کے زمانے میں حکومتیں تھیں، بادشاہتیں تھیں، چیک اینڈ بیلنس بھی تھا، سب کچھ تھا. امام ابو حنیفہ کے پاس اتنی دولت کیسے آئی؟ میرے والد فرماتے تھے کہ لوگوں کا ان پر اعتماد تھا، قوم کا، یعنی قوم، ویسے تو پوری قوم، اگر جیکب لائن کے 100 گھرانے بھی میرے اوپر اعتماد کریں اور دولت اور پیسہ، مولانا آپ یہ رکھ لیں آپ کے پاس امانت ہے، ایک فرض کر لیجئے 100 گھر، 100 گھر نہیں ہیں، زیادہ ہیں آپ، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسے ہی 1500 روپے آئیں گے، ایک ڈھیر لگ جائے گا. اعتماد، پوری قوم کو ان کے اوپر اعتماد تھا، لوگ لالا کے پیسہ انہیں دیتے تھے کہ حضرت یہ آپ رکھ لیجئے، یعنی امانت، جیسے بینک میں رکھواتے ہیں. اسی لیے بینکوں کو اجازت نہیں ہے کہ یہ زکوٰۃ جو کاٹتے ہیں یہ غلط ہے، یہ ایک الگ بحث ہے، میں اس میں نہیں جاتا ہوں. یہ امام ابو حنیفہ کے پاس رقم رکھواتے ہیں، حساب کتاب ہوتا ہے کہ اس نے اتنے رکھوائے، اس نے اتنے رکھوائے، اس نے اتنے رکھوائے، کسی نے زیور رکھوا دیا، کسی نے سونا رکھوا دیا، اعتماد. تو بہرحال یہ اب کسی پر اعتماد ہو تو مجھے نہیں معلوم، وہ ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے، مجھ پہ تو نہیں ہے خیر کسی کو. جب لوگ رقم لاتے تھے کہ بھئی یہ بزرگ بھی ہیں، ہمارے بڑے ہیں، ان پر اعتماد بھی پورا ہے، تو امام صاحب فرماتے تھے کہ بھئی یہ مجھے آپ بطور امانت کے نہ رکھوائیں، اچھا پھر کیا کریں، یہ مجھے آپ دے دیں، میری ملکیت کر دیں. اب سمجھے آپ، بینک جو ہمارے پیسے سے، عوام کے پیسے سے کاروبار کرتا ہے، یہ کاروبار اس لیے جائز نہیں ہے کہ بینک میں رقم جمع کرانے والے نے آپ کو مالک نہیں بنایا، آپ تو ذمہ دار ہیں ہماری رقم سنبھال کے رکھیں، لیکن بینک اس سے کاروبار کرتا ہے. تبھی تو بینک سے بینک، اور پتہ نہیں کتنے بینک، جیسے لال بیگ نکل آتے ہیں گٹر سے، اتنے تو بینک بن گئے، اتنی شاخیں بن گئی، ایسے ہی تو نہیں بن گئی، کھڑے چڑھے جگہ خرید لیتے ہیں، ہم دیکھتے ہی رہتے ہیں کہ یہ پلسٹر نہیں ہو رہا. تو بینکوں کی الگ بات ہے. امام ابو حنیفہ خود کہتے ہیں کہ آپ میرے پاس رقم تو رکھوانے آئے ہیں، آپ مجھے مالک بنا دیں، میں مالک ہوں. اب انہیں اعتماد تھا تو انہوں نے کہا اچھا جی آپ مالک ہیں. تو امام ابو حنیفہ مالک بن گئے.
اب مالک بن گئے تو کاروبار کرتے ہیں. امانت کے رقم سے کوئی کاروبار تو کیا استعمال بھی نہیں کر سکتے. اتنا نازک مسئلہ ہے امانت کا. معاف کیجئے ہمارا اس پر عمل نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں سب کو معاف فرمائے. اگر کسی نے 5,000 کا نوٹ امانت کے طور پہ رکھوایا ہے, آپ نے لے کے اسے دے دیا, لو یار یہ رکھو, اور جب وہ آیا لینے آپ نے نیا نوٹ کوئی نکال کے اسے دے دیا, یہ بھی امانت کے خلاف ہے. لوگ کڑتے تو ہیں کہ جی یہ اتنی تنگی ہے اسلام, تنگی نہیں ہے, مسلمانوں نے بے حسی اختیار کر لی ہے. امانت کا حق یہ ہے کہ جو نوٹ, جو زیور, جو چیز آپ کو دی گئی تھی اسی شکل میں آپ اسے واپس کریں. استعمال کی بھی اجازت نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہے امانت. امام صاحب فرماتے ہیں مجھے مالک بنا دو, انہوں نے کہا لیجیے جی بن جائے. میں نے بھی مالک بنا دیا, آپ نے بھی, اتنی دولت ہوئی, انہوں نے کاروبار کیا. اچھا کاروبار بھی یہ نہیں کہ بس اب کاروبار میں لگے ہیں تو کاروبار ہی کر رہے ہیں. اتنے بڑے امام نے کاروبار کیا, جیسے بھی کیا, دین کو بھی وقت دیا, اسلام کی خدمت بھی کی, اور قرآن اور حدیث کا مطالعہ بھی کیا. امام ابو حنیفہ کے بارے میں لکھا ہے کہ کبھی کبھی اتنے غرق ہو جاتے تھے قرآن اور حدیث اور فقہ کے مسائل میں کہ انہیں یہ یاد بھی نہیں رہتا تھا کہ نماز جماعت کھڑی ہونے والی ہے. یہ مجھے مفتی اکمل صاحب میرے جو استاد تھے انہوں نے سنایا کہ ایک شخص خادم تھا اس بات پر کہ دیکھنا بھائی جب جماعت کھڑی ہونے لگے تو مجھے بتا دینا. تو وہ جاتا تھا, حضرت جماعت کھڑی ہو رہی ہے, اور وہ آ جاتے تھے. تو دین کا کام بھی کیا, کاروبار بھی کیا. ریشم کا کاروبار کر کے اتنے بڑے مالدار ہو گئے, دولت آ گئی. ریشم کا کاروبار تھا بس. پیسہ کہاں سے آیا, میں نے بھی بتا دیا کہ لوگوں سے کہا کہ بھئی یہ امانت کے طور پہ نہ رکھواؤ, مجھے مالک بنا دو. اچھا جی بن جائے. اور تو کوئی کہہ کے دیکھے جی مجھے مالک بنا دو. یہ لڑکیوں کو ترکے میں کچھ نہیں دیا جاتا ہمارے ہاں, جو ٹرینڈ چل رہا ہے, بلکہ بھائی سارے کے سارے مفتی اعظم بن جاتے ہیں. کہتے ہیں اس کی شادی پہ اتنا خرچ ہوا, اس کے کھانے پہ اتنا ہوا, یہ ہوا, اس کا شوہر کماتا ہے, اسے مہر میں مل گیا. تو ان کا خیال یہ ہے کہ بہنوں کا حق نہیں ہے. اتنے بڑے عذاب میں مبتلا ہیں کہ کوئی قہر آ سکتا ہے. ترکے میں بہنوں کو شامل نہ کرنا اور یہ سمجھنا کہ جی انہیں تو آلریڈی مل گیا تھا, وہ ملا تھا یا نہیں ملا تھا وہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے. ترکہ جب ہو جائے, والد کا انتقال ہوا ہے, آج سے ترکہ شروع ہو گیا, دو حصے لڑکے کو ملیں گے, ایک لڑکی کو ملے گا, شادی شدہ ہو بغیر شادی شدہ ہو, بہن کو, یہ ترکہ تقسیم ہوتا ہے. عام طور پہ بہت سے گھرانے بھی, بہت سی قومیں بھی اب بھی ایسے موجود ہیں کہ جنہوں نے لڑکیوں پر ظلم, بہنوں پہ ظلم کر رکھا ہے کہ بہنوں کو شریک نہیں کرتے ترکے پہ. اور بنیاد یہ ہے کہ جی ہم ان پہ تو پہلے ہی اتنا خرچ ہو گیا, تو آپ نے اپنی جیب سے کیا تھا, وہ باپ نے کیا تھا, باپ کو حق تھا کرنے کا, اسے کاؤنٹ نہیں کیا جاتا. تو ہمارے ماموں تھے مولانا قمر الحسن تھانوی, انتقال ہو گیا. 4 ماموں تھے ہمارے, شمس الحسن, قمر الحسن, نجم الحسن, ضیاء الحسن. نجم الحسن میرے سسر انتقال فرمایا, ضیاء الحسن تبشیر کے سسر, یہ جو بیٹا ہے میرا. یہ 4 بھائی تھے, اور مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی گود میں اس طرح سے کھیل جیسے چھوٹے بچے نہیں آ جاتے ہیں, ہاتھ پکڑ کے چل رہے ہیں.
اور انہوں نے تین نے چاروں نے نہیں تینوں کے تینوں بڑے بھائی جو تھے انہوں نے خاص درس حاصل کیا سہارنپور میں، مظاہر العلوم سہارنپور کے اندر حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ کے سامنے بڑھے. یہ مسجد خضرہ میں تھے بڑے، شمس الحسن، سلیمانیہ مسجد مارٹن کوارٹر میں قبر الحسن تھے، اور مولانا نجم الحسن لاہور میں تھے، مسجد شہدا کے امام تھے. خیر، تو مولانا قمر الحسن تینوں کے تینوں یہ عالم تھے اور بڑے ذہین. تو فرمانے لگے کہ لوگوں نے اب یہ طرز نکالا ہے گالیوں سے بچنے کے لیے، ارے بھائی بہن کا بھی ترکہ ہے، بہن کا بھی حصہ ہے. کہتے ہیں ہم نے بہن سے معاف کرا لیا، بہنوں نے معاف کر دیا. باپ کا انتقال ہوا ہوا ہے، ایک دن دو دن باپ کا اور ماں کے انتقال کو تو ایک مہینے میں بھی نہیں بھولتی اولاد. اور جتنا اثر بیٹیوں پہ اور بہنوں پہ پڑتا ہے، بھائیوں پہ تو پڑتا ہی نہیں، تجربہ. کہنے لگے اب وہ بہنیں رو رہی ہیں، یہ گئے اور جا کے کہا کہ بھائی تم ترکہ معاف کر دو، انہوں نے کر دیا جائے بھاڑوں میں، سیدھی ہیں بیچاری. اب کیا اس وقت لڑیں، کیا بحث کریں؟ یہ چور دروازہ نکالا ہے کہ ہم نے تو بہنوں سے معاف کرا لیا، اب یہ کھائیں گے مسٹنڈے جو ہیں سارے کے سارے، بہنوں سے معاف کرا لیا. تو ہمارے ماموں جو تھے بڑے ذہین بھی تھے، فرمایا کس طرح معاف کرا؟ کہنے لگے ہم گئے اور جا کے، چار بھائی تھے ہم، ہم نے کہا بھائی دیکھو بہن یہ بہرحال وہ چھوڑ گئے ہیں، اب یہ ہے کہ اگر تمہاری مرضی ہے تم معاف کر دو. وہ بیچاریاں کر دیتی ہیں، سمجھتی ہیں اس کا بھی کوئی ثواب ملے گا، حالانکہ ترکہ معاف کرنے کا کوئی ثواب نہیں. شوہر یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم نے تو مہر معاف کرا لیا. کیسے کرایا؟ بس بیوی سے ملے اور اگلے دن یا دوسرے دن بھائی اگر تم مہر معاف کر دو. وہ سوچتی ہے اسے قابو میں رکھنے کے لیے اگر مہر معاف کر کے ہی کام چلتا ہے تو بھائی دو نہیں چار مہر معاف، یہ قابو میں رہے. وہ بیچاری سیدھی سادھی، میری بیٹی ہو یا کسی کی ہو، وہ کہتی ہے ہاں جی معاف کیا، سب حرام سب ناجائز. یہ ترکہ معاف کرانے کا طریقہ نہیں ہے، یہ مہر معاف کرانے کا طریقہ نہیں ہے. سب ایک شعر سنا دوں تاکہ سب کو سمجھ میں آ جائے ہوگا کیا پھر آخرت میں. فرمایا کہ یہ کھیل دل کے لینے کے جو کھیلتے ہیں آپ، یہ کھیل دل کے لینے کے جو کھیلتے ہیں آپ، مجھ سے نہ کھیلیے کسی ناداں سے کھیلیے. بھائی ہم سے تو تم مخول مذاق کرتے رہتے ہو، المیہ سے بھی مذاق شروع کر دیا. تمہیں پتہ نہیں ہے کہ مہر دینا یہ اللہ کے علم میں ہے، دینا نہ دینا، ترکہ دینا نہ دینا یہ اللہ کا معاملہ ہے، یہ بھائیوں کا تھوڑی ہے اور بھاوجوں کا. اس میں سمجھتے ہیں ہم نے معاف کرا لیا. اب سنیے ہمارے ماموں مولانا قمر الحسن صاحب فرماتے ہیں یہ طریقہ معاف کرانے کا نہیں ہے. پھر کیا ہے؟ فرمایا کہ جو بہن کا ترکہ بنتا ہے یا بیوی کا مہر طے ہوا تھا، آؤ اور آ کے اگر ایک لاکھ روپیہ طے ہوا ہے، اگر پانچ لاکھ روپیہ بہن کا بنتا ہے، پانچ لاکھ روپے لاؤ اور لا کے پانچ لاکھ روپے اس کے ہاتھ پہ رکھو کہ بہن یہ تمہارا ترکہ ہے، اب تمہاری مرضی ہے، اگر تم لے لو اور معاف کرنا چاہو تو اس کے ہاتھ پہ رکھ دو. فرمایا میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں یہی سیدھی بچیاں جو ہیں جب ان کے ہاتھ پہ مہر رکھو اور جب ان کے ہاتھ پہ ترکہ رکھو تو کہیں گی چل بھاگ یہاں سے، آیا ہے بڑا معاف کرانا. ہاتھ میں تو رکھو، شکل نہیں ہے، کہیں پتہ نہیں کیسے ہیں، پیسے کہاں رکھیں گا. کہتے ہیں ہم نے معاف کرا لیا. یہ آخرت میں پکڑے جائیں گے، ان کا مواخذہ ہوگا، یتیموں کا پیسہ کھانے والا ساری عمر نہیں بخشا جائے گا. بارہ،
تو انہوں نے کہا کہ معاف کرانے کی شکل یہ ہے کہ لا کے تو رکھ دو. قرضہ معاف کرا لیا. قرضہ معاف کرانا ہے تو لا کے رکھو کہ بھائی حاجی صاحب آپ سے 200,000 روپے میں نے لیے تھے، بہرحال آپ چاہیں معاف کرنا دو. جب حاجی صاحب لے لیں گے 200,000 تو کبھی بھی معاف نہیں کریں. ویسے غائب شکل میں معاف کرانا اس کا اعتبار نہیں ہے. خیر، میں نے عرض کیا کہ امام ابو حنیفہ اتنے بڑے دولت مند، اتنے بڑے مالدار، آپ دیکھیے اللہ نے ان سے کیا کیا کام لیے، دولت بھی تھی. تو یہ وہ بات ہے کہ دولت، اہل دولت، اہل ثروت جائز طریقے پہ بھی ہوئے اور ناجائز طریقے پہ ہوئے. اس زمانے میں ناجائز طریقے والے آپ کو قدم قدم پہ مل جائیں گے، جائز والے کم. تو میں نے عرض کیا کہ یہ اہل دولت اہل ثروت وہ ہیں کہ جن کے پاس ایک اچھی خاصی پتہ چلتا ہے ان کے رہن سہن سے کہ بھائی یہ بڑے پیسے والا آدمی. بس بنی اسرائیل میں ایک شخص بہت دولت مند تھا، لوگوں میں بھی شہرت تھی کہ یہ بڑا پیسے والا ہے، تو وہ مر گیا. اس کی نہ بیوی تھی، نہ اس کے بچے تھے، نہ کوئی تھا، ایک بھتیجا تھا، بھتیجا بھائی کا بیٹا. تو وہ جب مر گیا تو مرنے کے بعد پھر یہ ہوا کہ بھائی کیسے مرا، کیوں مرا، تفتیش ہوئی. تو اس کے اوپر جب تفتیش بیٹھی تو پتہ یہ چلا کہ صاحب یہ کیسے مرا، معلومات کرو. ہوا یہ، اس زمانے کا رواج یہ تھا کہ اگر کسی کے گھر کے سامنے یا کسی کے علاقے میں لاش ملی ہے تو علاقے والے، پڑوس والے ذمہ دار ہیں کہ یہ بتائیں کہ اسے کس نے مارا، اور نہیں بتا سکتے تو پھر اس کا خون بہا ادا کر دو. اب آپ بتائیے اگر وہ رواج آج ہو جائے تو ہم تو بیوی بچوں کے پیسے کھانے کے تو بعد میں آئیں گے، یہی خون بہا ادا کرتے پھریں گے کہ یار یہاں سے 2 لاشیں ملی، وہاں سے 1 ملی. اس زمانے کا رواج تھا. پولیس نے یہ قانون بنا رکھا تھا کہ یا تو بتاؤ کس نے مارا ہے اسے، اور نہیں بتاتے تو لاؤ پیسے خزانے میں جائیں گے. تو وہ یہی ہوا کہ وہ مر گیا. وہ آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس، نبی کے پاس، اور آ کے یہ کہا کہ صاحب یہ تو ٹھیک ہے کہ ہم بڑی بے حرمتی کرتے ہیں، ہم نے آپ کو مانا نہیں بھی، لیکن یہ ہمیں معلوم ہے کہ آپ کلیم اللہ بھی ہیں، باتیں بھی کرتے ہیں اللہ میاں سے، اور نبی بھی ہیں. اس وقت قوم کے سامنے ایک مسئلہ درپیش ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک مالدار آدمی مر گیا، کچھ پتہ نہیں چل رہا قاتل کا کہ قاتل کون ہے، اور پولیس کہہ رہی ہے کہ پیسہ دو یا بتاؤ قاتل کون. تو ہمیں تو نہ قاتل کا پتہ ہے نہ ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں، تو پھر کیا کریں. وہ اصل میں ہوا یہ تھا کہ جو بھتیجا تھا، یہ بھتیجے اور بھانجے بھی بڑے خطرناک ہوتے ہیں، بھتیجا یہ سوچتا تھا کہ یہ چچا مرے تو پیسہ مجھے ملے، یہ مرتا ہی نہیں. اکبر کا ایک شعر میں نے بچپن میں یاد کیا تھا پڑھائی کے زمانے میں، فرمایا کہ فرمایا کہ بوڑھوں کے ساتھ لوگ کہاں تک وفا کریں. میں اس شعر کو بہت اچھا شعر نہیں سمجھتا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ سارے بزرگ جو ہیں مجھے گھور کے دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ کیا پڑھا بھائی. فرمایا کہ بوڑھوں کے ساتھ لوگ کہاں تک وفا کریں،
بوڑھوں کے ساتھ لوگ کہاں تک وفا کریں، لیکن نہ آئے موت تو بوڑھے بھی کیا کریں۔ بھائی ان کو سنبھالنا ہے، ان کی خدمت کرو، بہو سے کراؤ، خود کرو، جو بھی ہے انہیں سنبھالو، بڑا ثواب۔ بوڑھے ماں باپ کا خدمت کرنا، باپ کو مسجد میں لانا، ان کا انتظار کرنا، بہرحال اللہ نے بڑے کام لیے ہیں بچوں سے، جوانوں سے۔ لیکن بعضے بری ذہنیت کی، یار یہ مرتے ہی نہیں، انہیں موت ہی نہیں آتی، تو موت ان کے ہاتھ میں ہو تو یہ لے آئیں، لیکن یہ کہ خودکشی بھی جائز ہے۔ اس بھتیجے کی نیت خراب تھی کہ یہ مرتا نہیں ہے میرا چچا، اور دولت پہ یہ چھایا بیٹھا ہے، میں انتظار میں۔ اس نے ایک دن لے کے خود ہی مار دیا چچا کو، قتل کیا، اور اتنا تیز تھا چالاک کہ قتل اس علاقے میں کیا، لاش دوسرے علاقے میں لے گیا، پتہ نہیں کیسے لے گیا، چھپا کے وہاں ڈال دیا۔ یہ ایک تیر سے دو شکار، ایک تو چچا کی دولت مجھے ملے گی، اور ایک جو خون وہاں جمع ہوگا وہ بھی مجھے ملے گا، کیونکہ میں ہی وارث ہوں۔ اب قوم پریشان، اور میرے دوستوں اور بزرگوں، میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آپ کی پریشانی، یوں تو اللہ ہے، اللہ کی ذات ہے، اس سے مانگو، اسی سے لو، یہ تو طے شدہ ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اللہ والے بزرگ علماء یہ جس وقت آپ کے کام آتے ہیں، آپ کی مصیبت اور پریشانی میں، تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے، یہ آپ کا کام آتے ہیں، آپ ان سے رجوع کرتے ہیں، اور لوگ کوئی دعا کرانے آتا ہے، کوئی کچھ کرانے آتا ہے، کوئی مسئلہ ہو جائے تب آتے ہیں لوگ۔ یہ آج تک اللہ نے یہ انسانوں کے ذہن میں یہ بٹھا رکھا ہے کہ بھائی یہ مسئلہ بڑا پیچیدہ ہے، تو علماء مولویوں کے، وہ مسلمان مولویوں کے پاس آتے ہیں، صوفیوں کے پاس آتے ہیں، ولیوں کے پاس آتے ہیں، اور ہندو جو ہیں وہ اپنے ان کے پاس جاتے ہیں، پنڈتوں کے پاس، اور عیسائی ادھر جاتے ہیں۔ دینی اور مذہبی اعتبار سے ان کا ذہن یہ ہے کہ بھائی یہ پرابلم حل نہیں ہوگی، ان سے کو اور وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ امام شافعی کے پاس ایک عورت روتی بھی آئی، برقع پوش، کہ میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی۔ تو طلاقیں تو دیتے ہی رہتے ہیں، شوہر کے ہی کام ہے، لیکن امام صاحب یہ کہہ کے مجھے طلاق دیا ہے کہ اگر تو چاند سے زیادہ حسین نہیں ہے تو تجھ پہ 3 طلاق ہے۔ کہنے لگی کہ میں تو عام عورتوں سے بھی زیادہ حسین نہیں ہوں، وہ چاند سے ملا رہا ہے مجھے۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ پر وحی نہیں آتی، اللہ کا کلام نہیں اترتا، وحی تو رک گئی، لیکن اللہ والوں کے دل میں اللہ تعالیٰ ایسی بات ڈالتے ہیں کہ بہت سے مسئلے فوراً حل ہو جاتے ہیں۔ امام شافعی نے فرمایا کہ بھائی اے فلانی خاتون، تم جاؤ اپنے شوہر کے ساتھ رہو، تمہارا نکاح ختم نہیں ہوا، جاؤ، میں بتا رہا ہوں۔ کہنے لگی مجھے پھر سمجھا دیں، اس لیے کہ میں پڑھی لکھی عورت نہیں ہوں، آپ کے کہنے پہ تو میں مل لوں شوہر سے، مجھے سمجھا دے کہ اس نے یہ جو شرط لگائی تھی کہ چاند سے زیادہ حسین نہیں، تو میں تو نہیں ہوں، طلاق تو ہو گئی۔ فرمایا کہ طلاق نہیں ہوئی، اور اگر تجھے اتنا ہی شوق ہے دلیل مانگنے کا، تو آؤ، جس اللہ نے چاند کو بنایا اور جس اللہ نے تجھے پیدا کیا، آؤ اس کا کلام سن لو۔ فرمایا کہ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ۔ اللہ تعالیٰ قسم کھا کے فرما رہے ہیں کہ مخلوقات تو ساری میں نے بنائی،
لیکن انسان کو جتنا حسین پیدا کیا ہے ایسی میں نے کوئی مخلوق حسین نہیں بنائی، نہ چاند نہ سورج نہ ستارے، لوگ ملا وجہ پھر رہے ہیں۔ تو اس آیت کی روح سے، حالانکہ یہ کہیں بھی مسئلہ نہیں لکھا ہوا، آپ اٹھا کے فقہ کی کتابیں اگر اٹھا کے دیکھ لیں کہیں بھی نہیں، لیکن امام شافعی اللہ والے ہیں، اللہ نے ان کے دل میں ڈال دی، مسئلہ حل ہو گیا۔ اور واقعی بات بالکل صحیح کہی ہے۔ تو اللہ والوں کی طرف لوگ آتے ہیں، چلیے آ جائیے، اور جو لوگ یہ جواب دیتے ہیں میں مجھے تو یہ پسند نہیں ہے، اب آیا نا اونٹ پہاڑ کے نیچے، یہ تکبر ہے، یہ کہنا جائز نہیں ہے۔ کسی کی مجبوری، کسی کی پریشانی، چاہے وہ تمہارا دشمن تھا، تمہیں بڑا نقصان پہنچائے ہیں، آج تمہارے پاس آ گیا، یہ کامیابی کچھ کم ہے؟ لیکن کہتے ہیں آج آ گئے، یہ ادائیں اللہ کو پسند نہیں ہیں۔ بھائی میں تو اس سے بڑی پناہ مانگتا ہوں، اگر میرے گھر والے بھی یہ کریں تو میں ان سے بھی کہتا ہوں کہ بھائی یہ نہیں کیا۔ یہ آج اپنی مصیبت میں، پریشانی میں، مسئلے میں اگر آیا ہے اس سے متاثر ہو کے، تو آپ اپنا دل بھی کھول کے رکھیں، اپنا آپ دامن بھی کھول کے رکھیں۔ جس اللہ نے آج اس کو آپ کے پاس بھیجا ہے، آپ یہ نہ سمجھیں کہ کل آپ پہ کوئی وقت نہیں آ سکتا، کل آپ پہ بھی آ سکتا ہے۔ وہ میں شعر پڑھتا ہوں، کبھی پڑھا ہے پہلے، فرمایا کہ دشمن کے جنازے پہ گزر ہو اگر اے دوست، دشمن کے جنازے پہ گزر ہو اگر اے دوست، مسرور نہ ہو کل یہی دن تیرے لیے ہے۔ آج دشمن کا جنازہ رکھا ہے، نماز پڑھو، اس لیے کہ یہ سمجھ کے نہ ہٹ جانا کہ یہ تو میرا دشمن تھا اور یہ تو میرا وہ تھا۔ اور مایا کہ آج یہ لیٹا ہے، کل تم لیٹو گے۔ تو اس قسم کی چیزوں کو آپ کھیل نہ بنایا کر۔ آگے جی اونٹ پہاڑ کے نیچے، اور پتہ نہیں مجھے تو یاد بھی نہیں رہتا، جلدی میں میں ایسا بھی کہہ جاتا کہ پہاڑ اونٹ کے نیچے آ گیا، مجھے کچھ یاد ہی نہیں رہتا کون کس کے نیچے آیا۔ تو خیر، لوگ آتے ہیں علماء کے پاس، دینداروں کے پاس، نمازیوں کے پاس۔ مدراس میں ایک زمانے تک تو ہم یہاں دیکھتے تھے کہ لوگ لائن لگا کے، بچیاں کھڑی ہوتی تھیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو نمازیوں سے دم کراتی تھیں۔ اب یہ سلسلہ ختم ہو گیا، لیکن مدراس میں، بنگلور میں، اور میں نے ساؤتھ انڈیا میں دیکھا، ہندو عورتیں ہندو ہیں، لیکن یہ پتا ہے کہ یہ جو اللہ کا بندہ نکل رہا ہے نماز پڑھ کے، یہ پھونک مارے گا میرا بچہ ٹھیک ہو جائے گا، اتنا عقیدہ ہے ان کا۔ تو وہ کہیں فلم کے، سنیما کے دروازے پہ نہیں کھڑی ہوتی کہ یہاں سے جو نکلیں گے ان سے پھونک ڈلواؤ۔ اللہ نے اتنی عزت دی ہے دین کے حوالے، آپ نمازی ہیں، آپ کو اللہ نے عزت دار بنایا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ان سے دعا کرو، وہ آ گئے، قوم آ گئی، انہوں نے کہا بھائی کس کے پاس جائیں؟ انہوں نے کہا بھائی حضرت موسیٰ کا دور ہے، وہ نبی ہیں، ان کے پاس چلو۔ آ گئے، اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ بڑی خبیث قوم ہے یہ بنی اسرائیل، اس وقت بھی تھے، آج بھی بڑے خبیث ہیں۔ یہ سب ٹرمپ فرم جتنے بھی ہیں نا، یہ سارے وہی کھیل کھیل رہے ہیں، سازشی قوم، یہ پلینر ہے، پتہ نہیں کب کس وقت پلاننگ کی تھی۔ سن 78 میں میرے والد محترم نے، اس زمانے کا وہ جو صدر تھا امریکہ کا، اسے نام نہیں آ رہا، وہ میں نے کتاب میں چھاپ رکھا ہے، میرے والد نے سن 78 میں، وہ نکسن، غالباً نکسن تھا، تو اس کا کٹنگ آئی اخبار میں، وہ رکھی، میں نے اخبار اپنی چائے کر دی، میرے والد کا بیان آیا کہ آج اس نے اپنے
وہ جو اس کی یادداشتیں تھیں اس نے یادداشتوں میں لکھا سن 78 میں، وہ کتاب جو اس نے لکھی اس کے اقتباسات چھپے ہیں جنگ اخبار میں، اور سن 78 کی یہ بات ہے، میرے والد کا انتقال 80 میں ہوا ہے۔ تو پھر میں نے وہ کتاب جب چھاپی، وہ بیان بھی چھاپ دیا، اس میں واضح طور پہ لکھا ہے۔ یہ تو جتنے بھی اینکر ہیں بہرحال بہت زیادہ ہی پڑھے لکھے ہیں، ہم تو ان کا مقابلہ بھی نہیں کرتے، لیکن کسی نے ابھی تک یہ کوٹ نہیں۔ اس میں نکسن نے غالباً، وہ اس وقت صدر تھا امریکہ کا، اس نے یہ کہا کہ ہم نے بنگلہ دیش بنوایا، سن 78 میں یہ بات ہے، ہم نے بنوایا بنگلہ دیش اور ہم نے پاکستان کا ایک حصہ لے لیا۔ اندرا گاندھی اس زمانے میں بڑھنے لگی مغربی پاکستان کی طرف، یہ لکھا ہے۔ اندرا گاندھی نے ارادہ کیا کہ میں مغربی پاکستان کو بھی ہڑپ کر جاؤں، تو کہنے اس میں لکھا ہے، نکسن نے کہا کہ ہم نے کہا خبردار، اب آپ کو اجازت نہیں ہے اس کام کی، بس یہ مل گیا رکھے آپ نے، یہ بنگلہ دیش بنوایا۔ اس میں یہ اقتباس میں لکھا ہے کہ اندرا گاندھی کو یہ کہہ کے ہم نے خاموش کر دیا اور اس کے ارادوں کو روک دیا کہ جب کبھی ہم مغربی پاکستان میں اپنے مفادات جہاں دیکھیں گے اس وقت میں ہم پھر عمل کریں گے، ابھی اجازت نہیں ہے۔ اور اس میں لکھا ہے کہ بلوچستان پہ ہماری نظر ہے، لکھا ہوا ہے جنگ والوں نے شائع کیا ہے۔ جنگ والے ویسے ہی تو نہیں کوڑے کباڑ سے اٹھا کے شائع کر دیتے ہیں، ایک معتبر ادارہ ہے۔ ہمارے والد نے پھر اس پر بیان دیا سخت۔ آج آپ دیکھ لیجئے، سن 71 میں بنگلہ دیش بنا، آج 2019 میں آپ دیکھ لیجئے کہ وہ بلوچستان کو ہڑپ کرنا چاہتے ہیں۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ ان کی سازشیں ایسی ہیں، لیکن ابھی اللہ میاں ان کا انتظام کرے، اے اللہ ان سب کو ناکام اور نامراد کر دے، بس یہی ہے ہمارے پاس۔ یہ اتنے خبیث ہیں بنی اسرائیل اور یہودی۔ تو خیر یہودی یہ بنی اسرائیل والے ہیں، یہ آئے کہ جی چلو حضرت موسیٰ کے پاس، اور پہنچ گئے، ہاں بھائی کیا بات، ہماری مصیبت آ گئی جی، ایک لاش ملی ہے قاتل کا پتہ نہیں چل رہا۔ وہ کہہ رہے ہیں دیت دو، ہم لوگ قریب لوگ ہیں، قاتل نہیں ملے گا تو ہماری پٹائی ہوگی، ہمارے علاقوں سے ملا ہے، ہمارے دروازے سے ملا۔ حضرت موسیٰ نے کہا پھر میں کیا کروں، آپ اپنے رب سے کہیے۔ اچھا، یہ انہیں پتا تھا کہ ان کا ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے ان کی، کلیم اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام، یہ ہے نبیوں کی سیرت، یہی ہے نبیوں کے نام لینے والوں کی سیرت، بدلے نہیں لیتے، تانے نہیں دیتے، جہاں یہاں سے دفاع ہو، یہ طریقہ نہیں ہے، یہ کم ظرفوں کا ہے۔ حضرت موسیٰ نے کہا اچھا ٹھیک ہے تم کہتے ہیں، بس یہ ہے۔ وہ فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً۔ بھائی سبحان اللہ کا شان نواز میاں، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً، اور جب کہا موسیٰ نے حضرت موسیٰ نے اللہ میاں سے کہا یہ آئے ہوئے جی، یہ پریشان ہیں۔ اللہ میاں تو اور بھی جانتے ہیں کہ کتنے بڑے خبیث ہیں، یہ آئے ہوئے ہیں، ان کا مسئلہ یہ ہے۔ تو اللہ میاں نے فرمایا کہ بھائی یہ آ گئے تو میں اس کا حل بتا رہا ہوں، ورنہ میں یہ بتاتا نہیں ہوں اس قسم کی چیزیں۔ ان سے یہ کہو ایک بقرہ گائے ذبح کرے، بقرہ گائے کو کہتے ہیں، اور اس کا گوشت قاتل کے اوپر مل دیں، اتنا سا پارچہ لے کے،
قاتل خود زندہ ہوگا, زندہ ہو کے بتائے گا کہ مجھے کس نے مارا. اللہ کی شان ہے, آج بھی اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے. حضرت موسیٰ کو جو جواب ملا وہی قوم کو سنا دیا. فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. فرمایا کہ بھائی اے میری قوم کے لوگوں, تم آئے تھے مسئلہ حل کرانے, یہ فرمایا کہ اللہ کا حکم یہ ہے ایک گائے ذبح کرو اور پھر یہ کرو پھر وہ کرو. بس بھائی تم آئے تھے نبی کے پاس, نبی نے بات کی اوپر, اور اب تم جو ہو اس پہ عمل کرو. یہ پہلے سپارے میں سورہ بقرہ نام ہی اس پر ہے. آپ کہتے ہیں نا سورہ بقر کی تلاوت کی ہے, بقر بقرہ گائے کو کہتے ہیں. فرمایا کہ ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بقرہ, کرو. اپنا مسئلہ تو بھول گئے کیونکہ خبیث تھے. کیا کہہ رہے ہیں نبی سے, قالوا اتتخذنا هزوا. سب نے کہا, قالو کا معنی سب بولے, اے موسیٰ ہم مسئلہ حل کرانے آئے ہیں, ہم پریشان ہیں یہ, اور آپ کہہ رہے ہیں گائے ذبح کرو. اللہ میاں کہہ رہے ہیں گائے ذبح کرو, آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. اپنے والد سے تو کہہ کے دیکھو, آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. اتنا مارے گا جوتے لے کے کہ یاد رکھے گا. اگر با حیا باپ ہوگا تب تو خیر. آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں, مخول کر رہے ہیں. اندازہ لگائیے آپ کتنی خبیث قوم ہے یہ, اور تھی اور ہے آج بھی ہے. اپنے مسئلے کو حل کرو, جو کہا جا رہا ہے وہ کرو. لیکن نہیں, کہہ رہے ہیں آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. نبی بھی بس غصہ کیا آ گیا, نبی کی زبان سے نکلا, قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین. توبہ توبہ, نبی سے مجھ سے یہ بات کیا ہے بھائی, تم ہی تو لائے تھے میرے پاس مسئلہ, میں تو نہیں گیا تھا تمہارا. اور میں نے اللہ میاں سے کہا, اللہ میاں نے مجھ سے کہا کہ یہ کروا دو ان سے. تم مجھ سے کہتے ہو میں مذاق کر رہا ہوں, تمہیں شرم نہیں آتی؟ نبی کا کام مذاق کرنا ہے؟ یہ تو جاہلوں کا کام ہے یہ مذاق کرنا. اور تمام عمر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی 63 سالہ زندگی میں مذاق نہیں کیا. مذاق فیشن ہے ہنسنے ہنسانے کا, لیکن مذاق کو اسلام نے منع کیا ہے. مذاق مت کرو, اس میں جھگڑے ہو جائے, یہ جاہلوں کا کام ہے. میں جاہل ہوں؟ نبی فرما رہا ہوں. بس اب انہوں نے کہا اچھا بھائی چلو کرو میاں. کہنے لگے قالوا ادع لنا ربک, قال ادع لنا ربك ما هي ان البقر تشابه علينا. قال ادع لنا, اچھا جی ٹھیک ہے ہم گائے ذبح کر رہے ہیں, ذرا پوچھیے اللہ میاں سے کیسی ہوگی وہ گائے. اللہ میاں نے فرما دیا ایسی ہوگی ایسی ہوگی ایسی. اچھا ذرا یہ پوچھ لیں عمر کیا ہو. اللہ حضرت موسیٰ نے پھر پوچھا, عمر بھی بتا دی اللہ میاں نے ایسی, رنگ کیسا ہوں, اللہ میاں نے رنگ بھی بتا دیا. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقرة تشابه علينا وانا ان شاء الله لمهتدون. یہ سوال پہ سوال کر رہے ہیں, اللہ میاں جواب دے رہے ہیں. ایسی گائے بن گئی, ساری صبح سے شام تک ڈھونڈتے پھر رہے ہیں منڈیوں میں, ایسی گائے نہیں مل رہی. اچھی اچھی گائے ملی, ایسی نہیں ملی. علماء نے لکھا ہے, یہ دیکھیے یہاں سبق ہے.
علماء نے لکھا ہے اللہ تعالیٰ کا نظام یہ ہے، دین کے معاملے میں جتنے جتنے سوالات کرتے جاؤ گے اتنی ہی تمہاری پریشانی بڑھتی جائے گی۔ لوگ کہتے ہیں ٹیلنٹ ہیں، بڑے انٹیلیجنٹ ہیں، لا حول ولا قوۃ، یہ انٹیلیجنٹ ہے؟ اتنے سوال، حدیث میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ، بلکہ قرآن میں بھی ہے کہ بہت سی قومیں، پچھلی قومیں اس لیے ہلاک کر دی گئیں کہ وہ سوال زیادہ کرتے تھے۔ قرآن کریم میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم، اے ایمان والو زیادہ سوال مت کیا کرو، یہ کوئی بڑی قابلیت نہیں ہے تمہارے اندر، سوال کرو گے جواب ملے گا، اور ایسا بھی ہوا ہے کہ یہ تمہارے حق میں کہیں برا نہ ہو جائے، بھائی تمہیں جواب مل گیا بس۔ لوگ آتے ہیں کہ جی وہ میں نے طلاق دے دی ہے، میں تو جس زمانے میں پڑھتا تھا مفتی صاحب کے پاس یہی لائن ڈوری لگی رہتی تھی، میں نے طلاق دے دی، مفتی صاحب نے کہا تو پھر، مفتی صاحب نے بھائی طلاق تو ہو گئی، کہنے لگے جی وہ غصے میں دیا، تو فرمانے لگے کہ پیار محبت کی طلاق تو مجھے کبھی نظر نہیں آئی کہ کوئی لے گیا ہو چڑیا کر کے چلو میں طلاق دوں گا وہاں جا کے، ارے بھائی غصے ہی میں ہوتی ہے۔ اب سنیے، کہنے لگا میری تو ناک کٹ جائے گی برادری میں، اور فرمایا جو قبر میں جوتے لگیں گے اس کی پرواہ نہیں ہے، برادری کی پرواہ، برادری میں ہو پہلے کی یہ بات کہ میں نے طلاق دے دی۔ کسی طرح مولوی صاحب کو یہ بتا دو کہ جی میرے لیے کوئی راستہ نکال دیں، جب کہا کہ بھائی قبر میں جوتے پڑیں گے پھر کیا ہو، کہنے لگا اصل میں بات یہ ہے مفتی صاحب میرے بچے بھی ہیں، تو فرمایا کہ یہ طلاق سے پہلے پیدا ہوئے یا طلاق کے بعد پیدا ہوئے؟ ارے ظالم اگر تجھے طلاق دیتے ہوئے بچوں پہ معصوموں پہ نظر ڈال لیتا کہ بھائی ان بیچاروں کا کیا بنے گا، تب تو دیکھا نہیں، بڑے بنے ہوئے ٹارزن، آج کل وہ ٹیپو سلطان کا نام چل رہا ہے، ٹیپو سلطان بنے ہوئے اور بس دے دی، اور اب کہہ رہے ہیں جی بچوں کا کیا ہوگا۔ تو بہرحال مفتی صاحب بڑے اچھے جواب دے دیا کرتے، سوالات جتنے زیادہ کرو گے اتنی تمہاری بیڑیاں تنگ ہوتی جائیں گی، بس ایک دو سوال کرو بس پھر چلو کام کرو، پھر ہر چیز کی وہ جو ہے بال کی کھال مت نکالو۔ تو خیر انہوں نے کہا کہ یہ بتائیں، گائے نہیں ملی۔ اب وہ جب گائے مل گئی، بڑی مشکل سے ملی، ملنی تھی وہ تو تم بار بار سوال کر رہے ہو۔ انہوں نے وہ ذبح کی، اس کے پارچم الگ مقتول کے، وہ بیٹھ گیا زندہ ہو گیا۔ اب پوچھ رہے ہیں بھائی کس نے قتل کیا، اس نے بھتیجے کا نام لیا کہ اس نے کیا ہے اور اس لیے کیا ہے۔ بس ایک واقعہ ہوا ہے، یہ دستور نہیں ہے، قانون نہیں ہے اللہ میاں کا کہ کل کو کوئی پولیس بھی چلی جائے کہیں گائے ذبح کرنے کے، جی مقتول سے پوچھیں گے کس نے تمہیں قتل کیا۔ بس ایک واقعہ ہوا ہے، یہ خاص واقعہ تھا۔ اب یہاں پہ بس یہ بات سن لیں پھر میں ختم کروں۔ فرمایا کہ ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ تم گائے ذبح کرو، یہی تو ترجمہ ہے، یہ مفسرین نے کیا ہے۔ فرمایا کہ ایک طبقہ علماء کا ہے علماء علم الاعتبار، علم الاعتبار یہ وہ لوگ ہیں کہ جو قرآن ہی سے آپ کو ایسی بات بتائیں گے کہ جس سے آپ کو کوئی سبق ملے، کوئی تعلیم ملے، کوئی عبرت ملے۔ علم الاعتبار کا کوئی مدرسہ باہر نہیں ہے کہیں، مکے میں یا مدینہ میں نہیں ہے، یہ تو جس کو اللہ تعالیٰ یہ ذوق عطا فرما دے وہ اس ذوق کے مطابق۔ علم الاعتبار،
علم الاعتبار والے آئے، انہوں نے کہا کہ جن لوگوں نے اس آیت کا ترجمہ کیا ہے کہ آپ ایک گائے ذبح کریں، بالکل صحیح کیا ہے، بھی یہی، لیکن بھائی ذرا سا دل تھام کے بیٹھنا، اب ہم بھی ایک ترجمہ کر رہے ہیں۔ فرمایا کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرًا۔ علم الاعتبار والے کہتے ہیں کہ وہ ترجمہ صحیح تھا، وہ ہے، لیکن ہم جو ترجمہ کر رہے ہیں وہ بھی غلط نہیں ہے، اس میں شرک نہیں ہے، اس میں کوئی دین کا نقصان نہیں ہے، ہمارا ترجمہ کیا ہے۔ فرمایا کہ اللہ نے حکم دیا تھا کہ گائے ذبح کرو، یہاں پر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ گائے کی جگہ ہے نفس، یہ جو نفس انسانی ہے، یہ جو برائیاں کراتا ہے، گناہ کراتا ہے، نفس انسانی جو شرارتیں کراتا ہے، یہ گائے کو ہٹا لو اور یہاں نفس کو رکھ دو، میرا نفس، آپ کا نفس، ان کا نفس، ان کا نفس، بکرے کو ہٹا لو، دمبے کو ہٹا لو، یہ سب کٹنے کے لیے آئے ہیں، کاٹ دیے، لیکن کاٹنے والوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو تم نے کاٹ دیا، ثواب مل گیا، فائدہ اگر حاصل کرنا ہے وہ یہ ہے۔ فرمایا کہ تم یہ سمجھو قصائی کی جگہ تم کھڑے ہو، تمہارے ہاتھ میں چھری ہے، قصائی کی چھری تو سب کو نظر آتی ہے، لیکن جو آپ کے ہاتھ میں چھری ہے وہ کسی کو نظر نہیں آئے گی، گائے اور بکرا لیٹا ہوا تو سب کو نظر آ رہا ہے، وہ تو جو ٹانگیں چلاتی ہے تو کس کو نہیں پتا، لیکن نفس کا کسی کو بھی نہیں پتا کہ نفس صاحب لیٹے ہوئے۔ فرمایا کہ گائے اور بکروں کی قربانیاں کرنے والوں آج فارغ ہو گئے، تھوڑا سا پیچھے جاؤ اور دو دن پہلے کا نقشہ سامنے رکھ کے بس یہ ذہن میں رکھو، وہ جو میں نے گائے ذبح کی تھی وہ گائے نہیں تھی، وہ میرا نفس تھا، وہ جو میں نے بکرا ذبح کیا تھا، وہ جو اونٹ ذبح کیا تھا، وہ جو میں نے بیل ذبح کیا تھا، یہ جتنے بھی جانور میں نے ذبح کیے، یہ ان سب کی جگہ میرا نفس، میرا نفس۔ ہر شخص یہ سمجھ لے، اس کے سمجھنے میں کوئی حرج نہیں۔ اور فرمایا کہ وہ جو چھری پھیری تھی خون نکلا، فرمایا کہ بالکل یہ سمجھنا کہ میں نے آج نفس کے گلے پہ چھری پھیری، بس۔ فرمایا کہ ترجمہ وہی صحیح ہے، لیکن جو ہم کر رہے ہیں تمہیں سمجھانے کے لیے، ہم اس ترجمے کے خلاف نہیں ہیں، لیکن اس میں تمہیں ثواب ملا، اس میں تمہیں فائدہ حاصل ہوگا۔ اگر آپ لوگ اب بھی یہ سمجھ لیں کہ ہم نے جانور ذبح نہیں کیا، اپنے نفس کو قتل کیا، اپنے نفس کو ذبح کیا، اپنے نفس کو پامال کیا، تو جب نفس پامال ہو جائے تو اب آپ سوچئے کہ یہ کتنا بڑا کام ہو گیا، یہ سارے کام آپ سے نفس کروا رہا ہے، گناہ اور جتنی بھی چیزیں۔ خواجہ صاحب کا ایک شعر ہے، یہ نفس جو ہے یہ ختم نہیں ہوتا، گائے تو بیچاری پھر بھی ختم ہو گئی، گوشت بنا کھا لیا اپنے، بکرا بھی، نفس ختم نہیں ہوگا، یہ کمزور ہو جائے گا، پامال ہو جائے گا، دب جائے گا۔ اگر کوئی یہ سمجھے کہ جی میں نے تو نفس کا خاتمہ کر دیا، واہ، نفس کا خاتمہ تو نبیوں کا نہیں ہوا، آپ کا کیسے ہو گیا، کسی کا بھی نہیں ہو سکتا ہی نہیں۔ لیکن خواجہ صاحب کا ایک شعر ہے، فرمایا کہ کیا ہو، فرمایا کہ نچت کر سکے نفس کے پہلوان کو، پہلوان ہے یہ نفس،
یہ بتا رہے تھے یہ جو چندہ جمع کر رہے ہیں شریف بھائی، کہنے لگے ہم سبی کا بیل لائے، بہرحال لائے اللہ، بڑا مہنگا ملا۔ میں نے کہا کب کٹوائیں گے؟ کہہ رہے ہیں قصائی کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، 30,000 سے اسٹارٹ کر رہا ہے کہ 30,000 روپے لوں گا، اتنے بڑے بڑے پہلوان۔ لیکن بہرحال فرمایا کہ نچت کر سکے نفس کے پہلوان کو، نچت کر سکے نفس کے پہلوان کو، تو یوں ہاتھ پاؤں بھی ڈھیلے نہ ڈالے۔ ارے اس سے کشتی تو ہے عمر بھر کی، ارے اس سے کشتی تو ہے عمر بھر کی، کبھی وہ دبا لے کبھی تو دبا لے۔ کبھی نفس ہمارے اوپر چڑھ کے بیٹھ گیا، کبھی ہم نفس کے اوپر چڑھ کے بیٹھ جائیں، بس اسی کا نام مجاہدہ ہے، اسی کا نام ریاضت ہے، اسی کا نام دین ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں دین اسلام دین توحید پر عمل کرنا، تو اپنے نفس کو پیروں کے نیچے رکھیں، اس کو مغلوب کریں، اس کو بے اثر کریں، تب آپ سے اللہ تعالیٰ اچھے اچھے کام لیں گے۔ لیکن یہ نفس جو ہے یہ برے کام کرواتا ہے، ہر وہ کام جو اللہ نے فرمایا نفس اس کے برعکس کام کراتا ہے۔ تو میرے دوستو اور بزرگو، ہمارے آپ کی قربانیوں کا حاصل یہ ہے کہ اب ہم تصوراتی طور پہ یہ سمجھ لیں کہ ہم نے اپنے نفس کو بھی ذبح کر دیا۔ جب تک نفس کو ہم اپنے دبائیں گے نہیں، نفسانی خواہشات کو نہیں دبائیں گے، اس وقت تک یہ مسئلے حل نہیں ہوں گے۔ میرے والد محترم نے یہ واقعہ سن لیں، پھر آرام باغ پہ حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ ٹھہرے ہوئے تھے۔ کون؟ شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی ایک آرام باغ کے ایک فلیٹ میں، حکیم وہ جو تھے اپنے اسد اجمیری ان کے فلیٹ میں، یہ فریسکو کے قریب شروع کا زمانہ، کتنا جوش ولولہ لوگوں میں، ہم تو پیدا ہی نہیں ہوتے، سن 48-49 کی بات۔ فرمانے لگے کہ اوپر کی منزل میں بیٹھے ہیں، وہاں کچھ شور مچا باہر، جیسے لڑائی ہو رہی ہے، اور دھینگا مشتی۔ مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، بھائی کیا مسئلہ ہے، کیا شور ہو رہا ہے؟ کہنے لگے جی وہ پاگل ہے، وہ آپ سے ملنا چاہ رہا ہے۔ فرمایا پتہ نہیں پاگلوں کو مجھ سے کیوں مناسبت ہو، اچھا بھائی بھیج دوں۔ سیکیورٹی کا دور نہیں تھا، وہ پاگل صاحب آ گئے۔ اب یہ لوگ، بھائی حضرت نے کہہ دیا بھیج دو، اب کس کی مجال ہے؟ یہ سب سے بڑے ظالم تو یہ مرید ہوتے ہیں، حضرت تو بڑے اچھے ہیں۔ آ کے وہ کھڑا ہوا جس کو لوگوں نے کہا ایک پاگل ہے جو ملنا چاہتا ہے، یہ میرے والد نے یہاں سنائی تھی، اب 40 سال ان کے انتقال کو ہو گئے۔ فرمانے لگے کہ جس کو پاگل سمجھ رہے تھے، وہ آیا مولانا شبیر احمد عثمانی کے سامنے کھڑا ہو کے، اس نے یہ کہا، مولانا جب تک کشمیر کے مسئلے میں یہ نیت ہوگی کہ ہم وہاں کے باغات اور وہاں کے پھل پھول کے لیے اسے حاصل کریں، یاد رکھیے ساری عمر کشمیر آپ کو نہیں ملے گا، اللہ کی رضا کے لیے لیں گے تو کشمیر مل جائے گا۔ یہ حضرت مولانا شبیر احمد صاحب فرما رہے ہیں، یہ پاگل لاہور، یہ تو اتنا بڑا حکیم اور فہیم شخص ہے، تم اسے پاگل کہہ رہے ہو؟ بہرحال میرا مطلب یہ ہے، یہ نفسانیت کی نظر ہو گیا کشمیر کا مسئلہ۔ ہر شخص اپنی اصل میں وہ جو ہے پگڑی درست کرنا چاہتا ہے، حکومتوں نے اپنی عمریں اس میں پوری کی ہیں۔ بہرحال یہ تو بات آ گئی، میں سوچ کے نہیں آیا تھا، حقیقت یہ ہے نیت اچھی ہوگی تو انشاءاللہ کشمیر میں خون ریزی بھی رک جائے گی، اور کشمیر بھی انشاءاللہ پاکستان میں شامل ہو جائے گا، اور اس جیسے بہت سے مسئلے
مسئلے حل ہو جائیں گے. آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دعا کیجئے اے اللہ جو قربانیاں ہمارے بھائیوں نے کی ہیں اللہ تعالی اس اسوہ ابراہیمی کے تحت ہمیں اللہ کا قرب عطا فرما. اور اے اللہ یہ جو آج ایک آیت بیان کی گئی ہے علم الاعتبار والی, اس کے ذریعے سے اللہ تعالی ہمیں اپنی نفس کی اصلاح کی اے اللہ ہمیں توفیق بھی عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے اندر سے نفسانی خواہشات کو دبا دے, اللہ کا غلام بنا, اللہ کے نبی کا شیدائی بنا دے. اللہ تعالی ہماری سب دعاؤں کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے حال پر کشمیر کے مسئلے میں دعا کر لیں. اے اللہ غیب سے مدد فرما. اللہ تعالی وہاں کے خونریزی اور قتل و غارت گری کو ختم فرما دے. اے اللہ اخلاص کے ساتھ جو لوگ کشمیر کے مسئلے کو لے کر چل رہے ہیں اور جو بیچارے لڑ رہے ہیں مر رہے ہیں ان سے بڑا مخلص کون ہوگا. لیکن جو باہر بیٹھ کے جو ریلیاں اور پیلیاں نکال رہے ہیں اے اللہ وہ میں بھی ہوں تو مجھے بھی اخلاص اور للہیت عطا فرما. لیڈری چمکانے والوں سے اور سیاست چمکانے والوں سے کشمیر کے مسئلے کو دور کر دے. اے اللہ مخلص لوگ سامنے آئیں اور کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے. اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرما. دعا کریں جو لوگ اخلاص کے ساتھ لگے ہوئے ہیں اللہ انہیں کامیابی عطا فرما. دعا کیجئے اے اللہ ہماری قربانیوں کو قبول فرما, ہمارے حال پر رحم فرما. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل. یہ کون ہے؟ امین بھائی کے والد رضا کو دعا کریں اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. امین کے اور میری گویا میری ایک تائزاد بھاوج تھی کل ان کا انتقال بھی ہو گیا. مولانا عبداللہ نجیب کی والدہ کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی مغفرت فرما. بس ہمارے ایل او سی پر جو فوجی شہید ہوئے ہیں جوان اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرما, ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما. اور اے اللہ ہماری افواج پاکستان کو اپنے بہترین صلاحیتیں عطا فرما اور ان کو پاکستان کی سلامتی کے لیے قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم.